अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं मोहम्मद फारूक और इस टाइम पे रावलपिंडी के लावारिस तरीन रोड पर मौजूद हूं, यानी कि चक्री रोड पर मौजूद हूं। नाज़रीन किराम, मेरे अगब में आप देख सकते हैं मरीम नवाज साहिबा की बड़ी खूबसूरत किस्म की तस्वीर लगी हुई है और ये एक स्टेशन है जो कि मेट्रो का स्टेशन बनाया गया था। मैं ज़रा आपको इसका विज़िट करवाने लगा हूँ। ये ग्रीन बस का स्टेशन बनाया गया था जिसके ऊपर जो है वो बाकायदा आपको बाइक्स लगी हुई नज़र आ रही हैं। आपको यहाँ पर ये जो शॉपर्स हैं वो आपको नज़र आ रहे होंगे कि किस तरीके से यहाँ पे जो कचरा है वो पड़ा हुआ है। और आपको ये मेरे साथ जो है ये नज़र आ रहा होगा कि रिक्शा खड़ा हुआ है, यहाँ पर गाड़ी खड़ी हुई है। मतलब कहने का मकसद ये है कि यहाँ पर बाकायदा जो है वो इसको गैराज बना दिया गया है और इसको यहाँ पर जो है वो कार पार्किंग बना दिया गया है। और यहाँ पर आप देखते हैं आते जाते कि यहाँ पर आपको रेडियाँ नज़र आएंगी। इसी तरह मुख्तलिफ जो स्टेशन हैं चक्री रोड के, वहाँ पर आपको ग्रीन बस नज़र आनी चाहिए थी, लेकिन यहाँ पर आपको रेडियाँ नज़र आएंगी। यहाँ पर आपको जूस बेचने वाले नज़र आएंगे, यहाँ पर आपको आलू प्याज बेचने वाले नज़र आएंगे, लेकिन आपको यहाँ पर ग्रीन बस नज़र नहीं आएगी। मैं ये समझता हूँ कि यहाँ की जो आवाम है वो खामोश है इस हवाले से। हम यहाँ पे जो मकामी आवाम है, मकामी लोग हैं, उनसे बात करेंगे और उनसे पूछेंगे कि क्या इनको इस बस की ज़रूरत नहीं है या ये जो है इस हवाले से बात नहीं करना चाहते। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? जी आई एम फाइन। सर मुझे ये बताएं कि हम चक्री रोड पर खड़े हुए हैं। जी जी। आपने ये जो स्टेशंस हैं, ग्रीन बस के स्टेशंस हैं, ये कितना अरसा पहले देखे थे पहली दफ़ा? अराउंड तकरीबन 8 से 10 महीने का है। 8-10 महीने गुजर गए। तो 8-10 महीने पहले ये स्टेशन बना दिए गए, उसके बाद से लेकर अभी तक कभी आपने यहाँ पे ग्रीन बस भी देखी है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं देखी। तो क्या समझते हैं कि ये लावारिस रोड है, यहाँ पर लोग जो हैं वो सोए हुए हैं, या क्या चक्कर है, यहाँ पर बस क्यों नहीं चलती? बेसिकली जो इश्यूज़ हैं वो गवर्नमेंट की तरफ से ही हैं और मैं समझता हूँ कि जो रोड की खस्ता हालत है उसकी वजह से गवर्नमेंट ने अभी तक ये चलाई नहीं है। अगर रोड के मामला ठीक होते, क्योंकि सिर्फ ये रोड ख़राब नहीं है, जो इस रोड का रूट है बकरा मंडी आगे हार्ले स्ट्रीट, रोड की हालत आप देख सकते हैं कि वहाँ से लेकर एंड तक जो है ना चक्री रोड सारी ये ख़राब है। आप मुझे एक बात बताइएगा कि मरियम नवाज साहिबा ने पंजाब में बहुत सारे प्रोजेक्ट्स किए, सदर का प्रोजेक्ट किया, चक्री रोड का कचहरी का प्रोजेक्ट किया, इस तरह बहुत सारे प्रोजेक्ट किए। तो इस रोड के हवाले से यहाँ पर भी जो है वो एक अवाम को लॉलीपॉप दिया गया था। तो ये जो लॉलीपॉप है ये कितना अर्सा तक जो है वो हम लेकर खामोश रहेंगे? अवाम इस हवाले से बोलना क्यों नहीं चाह रही? बेसिकली इश्यूज़ तो यही है कि अवाम को इन्होंने दाल रोटी के पेट के चक्कर में डाला हुआ है। अवाम अगर अपना पेट भरने के लिए वो करे, एहतजाज के लिए निकले, क्या करे? महंगाई का दौर है, बिल इतने ज़्यादा आ रहे हैं, खाने पीने की चीज़ें, इवन के सब्ज़ी आलू प्याज तक इतने महंगे हो गए हैं, लोग वो ख़रीदने की ताकत नहीं रखते। तो अगर वो एहतजाज में निकल जाएंगे तो उनका पेट कौन पालेगा, एहतजाज कौन करेगा? तो ये गवर्नमेंट की पॉलिसी यही है कि अवाम को पेट के चक्कर में डाला हुआ है ताकि वो किसी एहतजाज के लिए निकल ही ना सकें। लेकिन ये मसला ऐसे भी हल नहीं होना। जब तक आप अपने राइट के लिए रोड पे नहीं आएंगे, एहतजाज नहीं करेंगे, तब तक इस मुल्क में कोई भी मसला ठीक नहीं होता। एहतजाज नहीं करेंगे, रोड पर नहीं आएंगे, तब तक मसला हल नहीं होगा। अवाम आपको पीछे हटती हुई नज़र आ रही है। मैं किसी की तरफ माइक करता हूँ तो वो लोग जो हैं वो पीछे हटते हैं, बात नहीं करना चाहते, लोग डरते हैं। हमारी यहाँ की जो जेन ज़ी है, जनरेशन जेड जो है, वो बात नहीं करना चाहती। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हमारी यूथ जो है वो क्यों सो रही है? हमारे चक्री रोड के आवाम के साथ इतना बड़ा जुल्म हो रहा है। 8-9 महीने गुजर गए हैं, यहाँ पर जो है वो स्टेशंस बना दिए गए हैं और इन स्टेशंस के ऊपर जो है वो आपको रेडी वाला नज़र आएगा, आलू प्याज वाला नज़र आएगा, बाइक लगा हुआ नजर आएगा, गाड़ियां नजर आएंगी, या आपको रात को यहाँ पर पोल्ट्री चरसी सोते हुए नजर आएंगे। मैं आपको काम की बात बताना चाहता हूँ कि ये चक्री रोड है, इधर बसें चलानी चाहिए उन्होंने, क्योंकि हमारी आवाम किराया दे के, अभी गाड़ी वाला सुजुकी वाला जाता है 80 रुपया कोई मांगता है, कोई 90 रुपये मांगता है, लेकिन ये गरीब आवाम है, ये चक्की में पिस रही है। मुझे एक बात बताएं, सुजुकी वाले की आपने बात की, मैं यहाँ पर एक बात करना चाहता हूँ। माएँ बहनें मेरे घर में भी हैं, देखने वाले हर बंदे के घर में माँ बहन है, आपके घर में भी होंगी। आप मुझे एक सच्ची बात बताएं, मेरी बहन का गोटा मैं ये बर्दाश्त करूंगा किसी नामहरम के साथ टच हो? आप मुझे ये बताएं उस गाड़ी के अंदर कितनी स्पेस होती है, कितनी सी जगह होती है, और उस जगह के अंदर वो औरत जो कि हमारी घर की इज्जत है, हमारी माँ, हमारी बहन, उसका वो गोटा किसी गैर मर्द के साथ टच हो रहा है। फिर दूसरी बात, वो सुजुकी वाले
صرف اتنی بات نہیں ہے, ضلالت الگ ہے. اس گاڑی پہ چڑھنے کے لیے وہاں پر وہ جو ڈالا لگا ہوا ہے, اس ڈالے کے اوپر چڑھنے کے لیے وہ جو ایک مشکل سے جو ہے وہ خاتون جو ہے وہ چڑھتی ہے. تو یہ کتنا بڑا مسئلہ ہے. ہماری یوتھ کیوں نہیں بولتی, چکری روڈ کی جو یوتھ ہے وہ کیوں چپ ہے؟ بس یہ سب عوام کو بولنا چاہیے. ہماری گزارش یہی ہے کہ بسیں جلد از جلد چلانی چاہیے. عوام کو ریلیف دینا چاہیے. پیٹرول بھی سستا کرنا چاہیے. پیٹرول بھی سستا کریں. اور عوام کے حوالے سے بات کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی جان کیا حال ہے آپ کے؟ ٹھیک ہو؟ غیرت مند پٹھان ہوتے ہیں. ہم کو بھی عمران خان چاہیے, صرف پنجاب نہیں چاہیے. مریم نہیں چاہیے. نہیں, مریم نہیں چاہیے. یہ کہتے ہیں جی ہمیں مریم نہیں چاہیے, گرین بس سے ان کا تعلق نہیں ہے. ہم بات کر رہے ہیں عوامی ایشو کی, ہم سیاست پر نہیں جائیں گے. کون ٹھیک ہے کون غلط ہے, ہمیں اس بات سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. بات یہ ہے جو کام کرے پبلک انٹرسٹ میں, جو کام کرے گا ہم اس کو پروموٹ بھی کریں گے, اس کی جو ہے وہ تعریف بھی کریں گے. اور جو بندہ جو ہے وہ پبلک انٹرسٹ میں نہیں ہوگا ہم اس کے خلاف ہیں. السلام علیکم مولوی صاحب, کیا حال ہے؟ خیریت سے ہیں؟ ہم ماشاءاللہ باغیرت لوگ ہیں اور ہمارے گھر میں مائیں بہنیں ہیں, آپ کے گھر میں بھی ہوں گی. یہ جو روڈ آپ دیکھ رہے ہیں یہ چکری روڈ ہے. یہاں پر ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, وہ یہ کہ یہاں پر اس روڈ پر چلنے والی جو گاڑیاں ہیں سزوکیاں, ان سزوکیوں میں ہماری جو خواتین ہیں, ہمارے گھر کی عزتیں ہیں, ان کو جو ہے وہ ایک قسم کا ہراساں ہوتی ہیں. جوان مرد ہیں ان کے سامنے بیٹھتے ہیں, گاڑی میں سپیس اتنی کم ہے کہ ان کے گھوڑے جو ہے وہ ان کے ساتھ ٹچ ہو رہے ہیں. اور اس ٹائم پر ہماری ضرورت یہ ہے کہ یہاں پر گرین بس چلنی چاہیے. کیا آپ اس کی تائید کرتے ہیں؟ بالکل جی. آپ اس حوالے سے کوئی پیغام دینا چاہیں مریم نواز صاحبہ کو؟ جی ہمارا یہی پیغام ہے, جس طرح کہ دوسرے علاقوں میں شروع ہوئی ہیں ادھر بھی شروع کی جائیں تاکہ عوام کے لیے سہولت پیدا ہو جائیں. عوام کے لیے سہولت پیدا ہو, اور خاص طور پہ میری ان ماؤں بہنوں کے لیے, ان عزت کے لائق جو مائیں بہنیں ہیں ان کے لیے جو کہ غریب ہیں, جو کہ کرایہ افورڈ نہیں کر سکتی, جو کہ ان ڈرائیو پہ نہیں جا سکتی, جو کہ ڈیلی بیس پر رکشہ افورڈ نہیں کر سکتی, ٹیکسی افورڈ نہیں کر سکتی, ان خواتین کے ساتھ جو ہے وہ یہ معاملات پیش آتے ہیں. ان کے لیے کم از کم جو ہے وہ چلنا چاہیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر ہم اس ٹائم پہ چکری روڈ پر موجود ہیں. جی راولپنڈی کا لاوارث ترین روڈ ہے. روڈ کے حوالے سے بات کی جائے, گرین بسز کے حوالے سے بات کی جائے, جو ایشو لے کر میں بھی آیا ہوں وہ ایشو یہ ہے کہ یہ روڈ ہے, اس کے اوپر 8-9 مہینوں سے آپ دیکھتے ہوں گے یہاں پر یہ جو بسز کے جو سٹاپس ہیں وہ بنا دیے گئے ہیں, لیکن بسز نہیں چلائی جا رہی. تو اس کے حوالے سے کوئی بات کرنا چاہیں گے؟ یہ بالکل میں یہ اپیل کرتا ہوں, بلکہ یہ ساری عوام اپیل کرتی ہے کہ یہ کس لیے بنائے, یہ شو پیس تو نہیں ہے. اگر یہ بنائے ہیں, اتنا خرچہ کیا, تو ان کو چلائیں بھی, ادھر بسیں چلائی جائیں تاکہ عوام کو جو ہے نا وہ اس کی سہولت ہو. یہ عوام کو سہولت نہ ہونے کی وجہ سے عوام بہت ذلیل ہوتی ہے اور طرح طرح کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. خاص طور پہ میری اور آپ کی بہنیں مائیں جو ڈیلی بیس پہ کہیں کوئی اسکول جا رہی ہے, کوئی کالج جا رہی ہے, اور مجبوری ہے جانا پڑتا ہے, کسی نے ہاسپٹل جانا ہے. اب اس مجبوری کے تحت وہ جب گھر سے نکلتی ہیں تو وہ مجبوراً ان کے پاس اور کوئی لوکل ٹرانسپورٹ نہیں ہے, تو وہ سزوکی میں بیٹھتی ہیں. اور اب سزوکی میں بیٹھنے کے حوالے سے میں ایک مرد ہوتے ہوئے میں سزوکی میں بیٹھنا پسند نہیں کرتا. اور کیا وہ خاتون جو کہ عزت کے لائق ہے, اس کا وہ اتنی ہائٹ والی سزوکی پہ چڑھنا اور اس میں بیٹھنا, اور خاص طور پہ جب جو مرد حضرات ہیں وہ بیٹھتے ہیں, دونوں سامنے مرد بیٹھے ہوئے ہیں اور سامنے خواتین بیٹھی ہوئی ہیں, تو مرد اور خواتین کا جو ہے نا وہ ایک دوسرے کے ساتھ گھٹنے ٹچ ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس حوالے سے بھی کوئی بات کریں کہ کوئی بات ہماری مریم نواز صاحبہ کو پیغام دے دیں. یہ ہم سب کی طرف سے پیغام ہے کہ اس چیز کا خاص خیال رکھا جائے. ہماری عورتیں, مائیں بہنیں جو کہ بازاروں میں مجبوراً آتی ہیں, کام ہوتے ہیں, تو اس طرح سے مردوں کے ساتھ ان کا اگر اس طرح سے جو ہے نا ڈسٹربنس پیدا ہوگی تو یہ اخلاقی طور پہ بھی, معاشرے میں بھی اور شرعی طور پہ بھی جو ہے نا یہ گناہ ہے اور یہ ظلم ہے. اور یہ ظلم جو ہے وہ اس کا حساب جو ہے نا پھر اگر گورنمنٹ نہیں کر رہی تو پھر گورنمنٹ کو دینا پڑے گا. مجبور عوام تو کیا کر سکتی ہے, وہ ہم احتجاج ہی کر سکتے ہیں, ہم یہ بات آگے تک پہنچا ہی سکتے ہیں. ناظرین کرام, میری خاص طور پہ درخواست ہے, چکری روڈ کی جو یوتھ ہے, چکری روڈ کی جو عوام ہے, ان عوام میں جو ہماری یوتھ ہے, میں ان سے مخاطب ہوں کہ آپ کہاں پر سو رہے ہیں. پوری دنیا میں یوتھ جو ہے وہ اس ٹائم پہ دنیا کی باغ دوڑ سنبھالنے کے لیے تیار ہے, تو آپ اس معاملے میں, چکری روڈ کے معاملے میں کیوں خاموش ہیں؟ آپ کو اپنی مائیں بہنیں نظر نہیں آتی, آپ کو اپنے معاملات نظر نہیں آتے, آپ کو نہیں اچھا لگتا کہ آپ کے معاملات بھی جو ہیں وہ باقی جس طرح کے معاملات حل ہوتے ہیں ویسے حل ہوں. مہربانی کریں, آپ اپنے گھروں سے نکلیں, آپ کے ساتھ دینے کے لیے یہاں چکری روڈ پہ بہت ساری ایسی ویلفیئر فاؤنڈیشنز ہیں, بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہ آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں, جو کہ ہاتھ بڑھانے کے لیے تیار ہیں, بس آپ کا ساتھ چاہیے. بہت سارے ایسے لوگ ہیں